غیبت کرنا برا ہے۔ مجھے یاد ہے کہ بچپن میں اپنے ابا جان کے ساتھ میں بھی اللہ کی عبادت کرتا تھا، راتوں میں جاگتا اور بری باتوں سے دور رہتا تھا۔ ایک رات میں ابا جان کے پاس بیٹھا ہوا تھا، وہ نماز پڑھ رہے تھے اور میں قرآن شریف کی تلاوت کر رہا تھا۔ اس وقت گھر کے اور سب لوگ بے خبر سو رہے تھے۔ میں نے ان کی طرف دیکھ کر کہا، ابا جان ان لوگوں کو دیکھیے کیسے بے خبر سو رہے ہیں، کوئی بھی اٹھ کر نماز نہیں پڑھتا، اس طرح سو رہے ہیں جیسے مر گئے ہوں۔ ابا جان نے جواب دیا، بیٹا دوسروں کی برائی کرنے سے یہ کہیں اچھا تھا کہ تم بھی سو رہے ہوتے۔ جو شخص اپنی بڑائی کی ڈینگے مارتا ہے اس کو اپنے سوا کوئی اچھا نظر نہیں آتا، کیونکہ اس کی آنکھوں پر غرور کا پردہ پڑا ہوتا ہے۔ خدا تعالیٰ اگر تمہیں اصل حقیقت دیکھنے والی نگاہ عطا فرمائے تو تم دیکھو گے کہ تم سے زیادہ کمزور اور عاجز کوئی نہیں ہے۔